نبی نظر موجود ہے سماعت یہ شعر پیش کرتا ہوں جہاں جہاں تک حضرات تشریف لاتے ہیں جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے سبھی کو نظر کر رہا ہوں علیحدہ فرمائیں کی دعائیں لیتا ہوں تو یہ شعر بھی آپ کو پہنچاتا ہوں موجود ہے ان کے قدموں کا بوسہ لیتا ہوں اور شیر آتا ہوں سماعت فرمائیں نبی کی آل کے دشمن سے سمجھوتا ہے
حضور راضی میں صاحب قبلہ موجود ہیں۔